کتنا اعتکاف کے اندر آپ سوچو آدمی افطار کے بعد جو بھی اوقات ہیں سحری کے افطار کے درمیان میٹھا کھا رہے ہیں ہے؟ شربت پی رہے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں، ٹوتھ پیسٹ بھی کر رہے ہیں، جائز چیزیں ہو رہی ہیں نا افطار کے بعد، ٹھیک ہے؟ شیو کیوں نہیں کرتا ایک آدمی مسجد کے اندر؟ آخر اتنے برسوں سے ہماری سفید داڑھی آ گئی، شیو کیوں نہیں کرتا؟ اس کا دل گواہی دیتا ہے کہ حرام کام ہے یہ. اب 10 دن اللہ کے گھر پہ آ کے پڑ گئے کہ اللہ جانا ہی نہیں ہے جب تک آپ سے نہ لے لیں. آپ سروے کرو مساجد کا، لوڈو کھیل رہے ہیں، ویڈیو گیم کھیل رہے ہیں، کارٹون دیکھ رہے ہیں، ٹیلی فون پر ہنسی مذاق گپ شپ چل رہی ہے، شطرنج بھی کھیل رہے ہیں. اور چند برس پہلے جس مسجد میں میرا بیان ہوتا تھا، اب تو میں نہیں جاتا اس مسجد میں، لوگ آتے ہیں تو پھر اب میں چلا جاؤں تو پھر، اور 150 سے اوپر لوگ وقت لگا رہے ہیں، ان سب کے لیے گاڑیوں کا انتظام کرنا، اس لیے میں ابھی بیان کرنے دوست جاتے ہیں، میں نہیں جاتا. وہاں کے صاحب چلے آ رہے روتے ہوئے، کیا وہ چل رہا ہے کرکٹ چل رہی ہے اور اعتکاف والے اچھے خاصے نوجوان کرکٹ سن رہے ہیں، دعوتوں پر دعوتیں چل رہی ہیں. اس کونے سے لے کر وہاں کونے تک جتنے اجرے ہیں سب کے کپڑے اٹھا لیے گئے. کیوں؟ آج ان کی دعوت ہے، دو بریانی کی دیگ آئی ہے، اچھا بھائی یہ لاؤ، بوٹی لاؤ، چائے لاؤ، شربت لاؤ. اور وہاں پر مسجد میں یہ چیزیں گر رہی ہیں، چاہے کتنا بھی کوئی ارینجمنٹ کرے، اور باتیں ہنسی، آپ تو اللہ سے کے در پر گرنے آئے، آپ کو دعوت قبول کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ کے گھر سے کھانا آ رہا ہے، آپ ان سے معذرت کر لو، بھائی آپ دوسروں کو جا کر کھلاؤ نا جو غریب ہیں، آپ ہمیں کیوں کھلا رہے ہو یہاں پر؟ کیا یہ کوئی فرض واجب ہے؟ جیسے حج والا جاتے ہوئے آتے ہوئے خود دعوتیں کرے گا، دوسرے دعوتیں کریں، کیوں؟ حج کر کے آئے تو بھائی فرض کام کر کے آئے نا. کہاں تو کہا ہم نماز پڑھ کر آئے، ہمیں دعوت کھلاؤ، ہمارا روزہ ہے رات کو ہماری دعوت کرو، حج پر صرف کیوں؟ اور جس چیز کی اللہ تعالی نے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے حکم نہیں فرمایا، اس کو اس طرح کرنا کہ کوئی روکے تو نہ روکے، اور ایک وقت آ جائے فرض واجب کا درجہ دے دے، جیسے ناچ، جیسے موسیقی، مہندی، مایوں، صحرا بندی، یہ کتنے بڑے گناہ ہیں یہ. کیا پھر ہم بیٹی کو مہندی نہ لگائیں؟ او بھائی غصہ کیوں کرتے ہو؟ بیٹی کو مہندی لگاؤ، کسی نے منع کیا؟ آپ کے گھر کی 2-3 خواتین نے منع کیا، اور آپ کی کوئی برابر میں کوئی سہیلی ایسی اس کو بلا لو، لیکن بینکیوٹ ہال میں اور یہ دعوتیں کرنا اور بے حیائی اور ناچ اور ایک دوسرے سے بدن ٹچ کرنا اور ہاتھ پکڑنا اور پتہ نہیں کیا کیا بے حیائی، یہ منع ہے نا، یہ گناہ ہے. یہ دعوتوں کو فرض سمجھ لیا نا، لڑکے والے کی طرف سے ہوگا، لڑکی والے کی طرف سے ہوگا. کتنے بجے گھر پہنچے؟ 4:30 بجے. نماز پڑھی؟ نہیں. نماز کون پڑھے گا؟ جو فرض ہے اس کے پیچھے چھوڑ دیا. اور فوٹوگرافی اور تیجا اور 40واں 21واں، اب تو مردے کی بھی بن رہی ہیں موویاں، ساری زندگی روتے ہی رہتے ہیں، یہ قسمت میں رونا ہی لکھا ہے. 3 دن تعزیت کا حکم ہے اور یہ اپنے پیارے کی موویاں لگا کر سارا گھر رو رہا ہے، اور سارا گھر بغیر کھانے کے سو گیا. پھر 4 دن کے بعد، پھر 20 دن کے بعد، بس ان چیزوں کو فرض سمجھ لیا.